نماز کی رکعتیں اگر کوئی بھول جاتا ہے، اس کی تعداد بھول جاتا ہے، تو اب کیا کریں؟ اس صورت میں حکم یہ ہے کہ جو اگر اکثر ایسا معاملہ ہوتا ہے تو ظن غالب پر عمل کرے، ٹھیک ہے، جس طرف زیادہ ذہن جاتا ہے اس طرف عمل کرے، اور اگر جو ہے معاملہ اس طرح ہے کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا تو کم کی طرف آئے، ٹھیک ہے۔ اب مثال کے طور پہ جو ہے اس نے 4 رکعت والی نماز پڑھنی ہے، اسے شک پڑ گیا تیسری ہے یا چوتھی ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا، اگر تو زیادہ ذہن جس طرف جا رہا ہے اس پر عمل کرے، ٹھیک ہے۔ اگر معاملہ 50-50 ہے، شک والا ہے کہ تیسری ہے یا چوتھی ہے، تو اس کو پھر تیسری تصور کرے، تیسری تصور کر کے اس کو مکمل کر کے بیٹھ جائے، ٹھیک ہے، بیٹھ جائے، کیونکہ اس لیے کیوں ہو سکتا ہے وہ چوتھی ہو اور قعدہ آخرہ فرض ہے، اس پہ بیٹھ جائے، پھر التحیات پڑھ کر پھر کھڑا ہو جائے، پھر 1 رکعت اور پڑھ کے پھر بیٹھ جائے، اور آخر میں سجدہ سہو کر لے، اس کی نماز ہو جائے گی۔